گھیرام راج مالی مفاد پرستوں نے عوام کو مایوس کیا. سردار بابا غلام رسول منتخب ہو کر علاقے میں درپیش مسائل کے حل کے لیے جدوجہد کی جائے گی. امیدوار پی پی 12 بابا غلام رسول عمرانی نے کہا کہ علاقے کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائیں گے. اقتدار میں آ کر ترقیاتی کاموں کا جال بچھا دیں گے اور علاقہ کی پسماندگی ختم کرنے کے لیے قبائلی عمائدین کو اعتماد میں لیا جائے گا. کیمرامین ٹیم کے ساتھ عباس علی عمرانی, راز 24 نیوز, ڈیرہ مراد جمالی.